کرے پسی جی کرے شاروٹ نشی میں نو ہیڑے نار جی گال دیت سو جا دو گر جگو جا پوری در لے نو سر زمین جا نشی نا پونر تھے رگ جا شو نظروٹ نال ہاتے جو زیاد تھے مٹ گلا ہے تھا ما جو جا بھی لیں گلتی راس تو جو ناراض بھو ما جل تھے گلتی ہو ما سر زنی سنو می زبان گڑی تین تھے اشیو کما نمی جا تھے غم نہ تھی بگاس ماں میں زکے دارے جا توڑ معلوم نہ شجان کچا گمراہ بلوس ماں تھے غم نہ تھی بگاس ماں میں زکے دارے جا توڑ معلوم نہ شجان کچا گمراہ بلوس ماں کل نرگزہ سودا شد پاک اللہ کڑی جی مریض سن جی دیدار لے بالس گنا سمجھ جو پیدا سمٹ بجوکنی نفرات کے تھنگ بادلے ہیڑو چے اسو جو شتون تھے سمجھ جو پیدا سمٹ بجوکنی نفرات کے تھنگ مظلوم میں ہیڑو اسو جو شتون تھے ما جو نفرات تھے نیل مورے پونر توڑ پاک اللہ سٹرکے مشار دے پیشو مجا عمر بٹ گئے شیار تجھے نہ لی تھے درے تھے درے مش مش گرو جلی تھے شو کہ پیغام نہ لی عمر بٹ گئے شیار تجھے نہ لی تھے درے مش گئے مش گجری لی تھے شو کہ پیغام نہ لی تو سے خوبصورت تھے انداز یا تھے کلام چیک رزلٹ تو کوئی ایک تھے کوئی کلام لاو سپر ہٹ بلوس تو فیس بک چھک بہ مزن گزن میں انوست انو کلام گا ناظرین کا دوبارہ ریپیٹ بڑا وزن بغیر وزن بغیر جیسا کہ چہ تھال جگہ انو ترتیب ما جو پرزو بس کو تھے ہتو جی دین انتا ہر وقت تھے چپرا بشال نظر ہوئی تھے ننتا میں مشٹی کے خاچی کے توٹ پتو معلوم بے بوجل مد جگیس تو ہنٹھے شرج دین انتا انو میں انیس سے سومن صافی انیس سے سومن آجار تک پورو تھا نا تو جو دور جی ہر وقت ٹوٹ گئے میں جانوس دونات بڑیا مشی صرف تھے کہ میں جانوس کرسا ہو ان کرسا ہو تشبین ما جو تو فیس بک ٹر کے بھائی مزن کزن میں جانوس تم جانے خیال نہ تھے خیال میں جائے سلوس ہو جان تجھ بغیر ایک سیکنڈ کرے نہ ہیلوس ہو جان وق خریاس تجھے اعتبار تھے بیبی تس منار دی کے جو فتو شد ولوس ہو جان ہر وقت در تم آشو رونی ور ٹرکے یار میں ہش نکھانس تھے بے پتی ور ٹرکے زیاد سے مخد و یوگ مشکل لل بلی تو گتھ جادوگر بھی ہو ظالمی ور ٹرکے کیا گرورے گا ماں پردسی مجا کجا کرو رگم پردسی مجا ایک دے سکنے تیری دنیا تھے خوشی مجا تھے مل گھر چار جگہ تو امید چھ روس زیاد تھے دو نمبر یا تم زندگی مجا زبردست زیاد تھے دو نمبر یا تم زندگی میں زبردست سعد اللہ بادل بھائی سلکلا میں کنڈت بہت بہت شکریہ سعد اللہ بادل بھائی تو ان شاء اللہ امید کوشش تھے ایسے سٹوڈیو تو رہے تم خیال ہوتا ہے زار تمہیں تھے دمت دعوت دل تھے شکر گزار نس سلیم صافی بھائی بس تھے اچھا ڈوڈوی انشاءاللہ دوبارہ با بے تو مرگے لکھنی تھے پروگرام پہ سٹن تھوڑا انشاءاللہ